नामदहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों, कल पाकिस्तान में कच्चे के इलाके में डाकुओं ने रॉकेट फायर किए और तकरीबन कोई 12-13 पुलिस एहलकार अपनी माओं के बेटे और बल्कि पूरी कौम के बेटे शहीद कर दिए। अल्लाह पाक इनके घर वालों को, इनके माँ बाप को, बच्चों को, रिश्तेदारों सबको सब्र जमील अता फरमाए, आमीन। तो कौम के शुहदा से मुतल्लिक एक शहीद की कहानी जहन में आ गई। दोस्तों, मानसेरा के एक गांव में एक लड़की को उसके माँ ने एक लड़के से शादी का पैगाम सुनाया कि उसका रिश्ता आया तुम्हारे लिए। तो वो लड़की अपने गांव के इस लड़के को जानती थी, उसने फ़ौरन इनकार कर दिया। और शायद ये वजह हो कि वो पुलिस वाला है। तो माँ ने बार बार इसरार किया और ये भी कहा कि मुझे तो कोई बशारत हुई है ख्वाब में, तो तुम इस लड़के से शादी कर लो, वो अच्छा रहेगा तुम्हारे लिए। लड़की किसी सूरत भी नहीं मान रही थी। तो फिर माँ ने उसे अपनी कसम दे डाली तो कि तुम मेरा मरा हुआ मुंह देखो, अगर इस लड़के से शादी ना करो। तो लड़की बोली, माँ ठीक है, मैं तुम्हारी बात मान लेती हूँ, मगर ये बस शादी होगी तो मेरा दिल नहीं होगा इस शादी में। और यूँ इस लड़की की इस पुलिस वाले से शादी हो जाती है, जो कि कराची के एक थाना में एएसपी था। तो इस लड़के का जो फ्लैट था उसके पूरे इर्द गिर्द जहाँ पर फ्लैट थे, उन फ्लैटों में वाशरूम नहीं होता था। तो बस वो एक गुजारे का ज़िंदगी थी और दोनों मियाँ बीवी ने वहाँ गुजारा करना शुरू कर दिया। अब ये जो पुलिस वाला था, ये अपने छुट्टी वाले दिन अपनी बिल्डिंग में जो लोग आपस में मशवरा करते हैं कोई मसाइल का, और कोई लड़ाई झगड़ा हो उसके बारे में, या कोई फ़ैसला कराना हो, तो उसके अंदर उन्होंने कहा कि ये गवर्नमेंट ऑफिसर हैं, एएसआई हैं, तो चौधरी असलम उनमें आपस में कोई मसला हो तो उसमें फ़ैसला करवा दिया करते थे। और एक दिन इस पठान लड़के को किसी ने चौधरी साहब कह दिया और उस दिन से इस नौजवान लड़के का नाम चौधरी असलम मशहूर हो गया। जी हाँ दोस्तों, ये वही चौधरी असलम है जिन्होंने कोई 100 से ज़ायद गैंगस्टर्स और शूटर्स के इनकाउंटर किए होंगे। इनमें कुछ इंतहाई ख़तरनाक डकैत, कातिल और शूटर्स भी थे जिन्हें अक्सर सियासी पुष्पनाई भी हुआ करती थी। जैसे कि फ़हीम कमांडो का नाम आता है, कि जो कि ना सिर्फ एक ब्लैक बेल्ट था बल्कि उसने अपना एक गैंग भी बनाया हुआ था। उसके पास शूटर्स थे और वो एक सियासी पार्टी के साथ मुंसलिक भी था, उनके काम वगैरह किया करता था और पुलिस को बहुत से मुकदमात में मतूब भी था। और किसी तरह पुलिस के भी हाथ नहीं चढ़ता था ये। पुलिस ने उसको पकड़ने के लिए गैंग में किसी को भेजा, मुखबर को, और फिर जब ये ख़तरनाक मुलजिम पकड़ा गया तो ख़तरा था कि इसे बचा लिया जाएगा, कोई बचा ले जाएगा इसको। तो अब अपनी जान की परवाह किए बगैर चौधरी असलम ने एक खाली घर में इसको ले गए और फिर वहाँ पर इसका ख़ात्मा किया। और ऐसे इनकाउंटर्स करने के बाद वो जानते थे कि उनके साथ इन गैंगस्टर्स की दुश्मनी जो है इनके बाकी साथियों की बढ़ती जा रही है और कुछ भी हो सकता है किसी भी वक्त। लेकिन वो अपनी जान की परवाह किए बगैर अपनी ड्यूटी पूरी करते रहे। तकरीबन हर रोज़ अखबारों में एसएचओ चौधरी असलम का कोई ना कोई कारनामा छपता और उनकी शोहरत जो है अब वो पूरे मुल्क में काफ़ी बढ़ गई थी। लेकिन यूँ लगता था कि वो शोहरत नहीं, कुछ और ही ढूंढ रहे थे। शायद वो जिसके असूल के लिए पुलिस या आर्मी की नौकरी की जाती है, लेकिन अभी वो चीज़ शायद इस खिदमत गुजार पुलिस अफसर के मुकद्दर में नहीं आ रही थी। वो कराची शहर को इन लुटेरों से पाक करना चाहता था। अगर ज़िंदा रहते ये लुटेरे और गैंगस्टर्स तो हज़ारों घर और उजाड़ते, लाखों बच्चों नौजवानों को नशे का आदी बनाते और अगवा बराए तावान के लिए लोगों को उठाते। अब दोस्तों, ये वो ज़माना था जब कराची शहर हुकूमत से ज़्यादा लियारी और इन बदनाम गैंगस्टर्स इब्राहिम दादा और उज़ैर बुलेट जैसे शैतानों और कुछ सियासी जमातों के ना कब्ज़े में आ चुका था, इन डकैतों के कब्ज़े में आ चुका था। अब हम परेशान थी, कोई भी महफूज नहीं था, किसी भी वक्त कुछ भी किसी के साथ हो सकता था। और ये सब गैंगस्टर्स जो थे अब डरने लगे थे चौधरी असलम से। तो दोस्तों, अब ये वो दौर भी था कि जब अफ़गान जंग के दौर में वज़ीरिस्तान में तकरीबन पूरी दुनिया से मिलिटेंट्स इकट्ठे हो चुके थे। अमेरिका अफ़गान जंग अरूज पर थी और तकरीबन कोई 10 लाख महाजरीन पाकिस्तान में आके अपना आ चुके थे वो। और पाकिस्तान की अमरीकी हिमायत करने की वजह से, उनको अपने अड्डे देने की वजह से अमरीकियों को,
تو اب وہ بدلہ لے رہے تھے، اور یہ ملیٹنٹس جو تھے یہ خودکش بمباروں کے بن کر آتے تھے اور اپنے آپ کو اڑا لیتے تھے۔ دھماکے ہوتے تھے ہر دوسرے تیسرے دن، کوئی اطلاع آتی تھی کہ یہاں دھماکہ، وہاں دھماکہ ہو گیا۔ تو اب پولیس کو اپنے گینگسٹر سے بھی لڑنا تھا، اور ساتھ ساتھ ان پہ بھی نظر رکھنی تھی کہ کون ملیٹنٹس ہیں، اور ان کی پوری نگرانی کرنی تھی، اور اگر کوئی مل جائے تو اس کو پکڑنا تھا۔ تو اب یہ کام بڑھ گیا تھا ان کا، اور ان مقابلہ کرنے والوں میں ایک یہ چودھری اسلم بھی تھے، جس سے مقابلہ کے لیے وہ یہ پولیس جو تھی یہ ٹرینڈ بھی نہیں کی گئی تھی، کیونکہ وہ تو ملیٹنٹس تھے، آرمی ٹریننگ تھی ان لوگوں کے پاس۔ شاید اسی لیے ایک بار ایک ٹیررسٹ کو ایئرپورٹ پر اریسٹ کرنے سے پہلے چودھری اسلم اپنی بیوی کے پاس آئے، اور انہیں جو ہے دعا کے لیے کہا گیا کہ ابھی میرے لیے دعا کرو۔ اس بار وہ تھوڑا ڈرے ہوئے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ ایئرپورٹ پر تو وہ ان کے TTP کے خطرناک ٹیررسٹ کمانڈر کو پکڑ کے لے آئیں گے، لیکن راستہ میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، راکٹ فائر ہو سکتا ہے، یا پھر سوسائڈ کوئی اٹیمپٹ ہو سکتی ہے۔ تو وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ کیا ہوگا، لیکن وہ کسی طرح سے اس خطرناک ٹیررسٹ کو پکڑ کر انہوں نے آخرکار ایجنسیوں کے حوالے کر دیا، اور یہاں سے ان کی دشمنی ایک بیرونی فوجی طاقت سے ہو گئی، براہ راست ہو جاتی ہے۔ تو کچھ عرصہ میں ایک بارود سے بھرا ٹرک جو ہے وہ ان کے تھانہ کو نشانہ بناتا ہے، جہاں پر SHO چودھری اسلم موجود تھے، لیکن وہ بچ جاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد TTP طالبان جو ہے وہ اس کی ذمہ داری قبول کر لیتی ہے۔ پھر وہ انہیں مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ یہ بزدلانہ کارروائی تھی، اور اگر لڑنا ہے تو سامنے آ کر لڑو میرے سے، لیکن بزدل دشمن ہمیشہ دوستوں بزدل ہی رہتا ہے، پیچھے سے ہی وار کرتا ہے۔ اور ایک دن ان ملیٹنٹ نے ان کی گاڑی کے اندر کسی طرح سے ریموٹ کنٹرول بم فٹ کر دیا، اور پھر اس کے بعد گاڑی کو اڑا دیا، اور یوں اس قوم کے خدمت گزار بیٹے نے اسے حاصل کر لیا جس کے لیے وہ پولیس فورس میں بھرتی ہوئے تھے، اور وہ تھا جام شہادت۔ دوستوں، اب کی بار اس مانسیرے کی لڑکی نے جو چودھری اسلم خان شہید کی بیوی تھیں، انہوں نے اپنے شوہر کے بارے میں کیا کہا، اس سے بتانے سے پہلے مجھے جنرل منٹگمری یاد آ گئے۔ زیارت کے اندر جو موجودہ قائد اعظم کی ریزیڈنسی ہے، پہلے ایک گورنر جنرل ہوا کرتے تھے سر منٹگمری، ان کی رہائش گاہ تھی یہ۔ تو ہمارے شہر میں برٹش دور کے اندر، تو ہمارے شہر کے اندر بھی ایک بازار ہے منٹگمری بازار۔ یہ دوسری جنگ عظیم میں یہ جنرل جو تھے یونائٹڈ آرمی کی کمانڈ کر رہے تھے، اور فرانس جرمنی سے واپس لینے کے لیے انہوں نے کوشش کی، اور اس کے بعد فرانس کو فتح کر لیا انہوں نے۔ نارمنڈی کا ایک بہت مشہور جنگ ہے یہ، جس کو D-Day کے نام سے بھی تاریخ یاد کرتی ہے۔ تو اس محاذ کے اوپر انہوں نے ربڑ کی آرمی اور ربڑ کی ایک جعلی آرمی کھڑی کی ایک جگہ، اور پھر دوسری جگہ سے حملہ کیا۔ ایک زبردست ان کی اسٹریٹجک سٹرائکس جو ہیں آج بھی ہمارے آرمی کالجز میں پڑھائی جاتی ہیں۔ تو یہ جنرل منٹگمری تمام آرمی کو لیڈ کر رہے تھے، اور آخر جرمنی فتح کر لیا انہوں نے۔ یہ جنرل ریٹائر ہونے کے بعد ایک مرتبہ برطانیہ کے وزیر اعظم ونسٹن چرچل کے پاس گئے درخواست لے کر، اور ان سے کہنے لگے کہ جس فلیٹ میں رہتا ہوں وہاں پر ارد گرد بہت شور ہوتا ہے، مجھے گورنمنٹ سے کوئی گھر الاٹ کرا۔ تو ونسٹن چرچل نے یہ کہہ کے انکار کر دیا کہ میرے محسن، برطانیہ کے وزیر اعظم کے پاس کوئی ایسی اتھارٹی نہیں ہے کہ ایک ریٹائرڈ جنرل کے لیے میں کوئی گھر الاٹ کرا سکوں۔ تو دوستوں، اللہ کا شکر ہے کہ ہم ابھی اس درجے کے احسان فراموش قوم نہیں ہیں، کہ میں ایک مرتبہ اپنے شہر کے ایک چوک سے گزر رہا تھا جو کہ گیٹ چوک کہلاتا ہے۔ تو برٹش دور میں یہ گیٹ جو ہیں یہ محصول اکٹھا کرنے کے لیے بنائے جاتے تھے ہائی ویز کے اوپر تجارتی لوگوں سے، اور یہ ایک بڑا مصروف اب موجودہ طور میں اب چوراہا ہے اور ٹریفک سگنل ہے۔ اس چوک میں ایک پولیس افسر کی بڑی سی ایک تصویر لگی ہوئی تھی، اور نیچے لکھا ہوا تھا چودھری محمد اسلم خان شہید چوک۔ دوستوں، چودھری اسلم صاحب کے بارے میں کچھ اور باتیں بھی مشہور ہوتی ہیں کہ وہ ٹھیک تھے یا غلط تھے، لیکن دوستوں میں ذاتی طور پر یہ جانتا ہوں کہ وہ ایک شہید تھے۔ تو شہید کا بڑا مرتبہ ہے ہمارے مذہب کے اندر۔ تو دوستوں، چودھری اسلم صاحب کی جو بیوی تھیں ان سے پوچھا گیا کہ ان کے شوہر کے بارے میں پوچھا گیا کہ وہ کیسے تھے،
تو اب وہ لڑکی جو شادی نہیں کرنا چاہ رہی تھیں، تو اب وہ بولیں کہ ہزاروں مردوں میں اگر مجھے انتخاب کرنا پڑے اور چودھری اسلم ان میں موجود ہوں تو میں چودھری اسلم کو ہی چنوں گی، کیونکہ وہ بہادر تھے۔ السلام علیکم دوستوں۔